महमूद कसूरी साहब मौजूद हैं। खुर्शीद कसूरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खुर्शीद कसूरी साहब, वज़ीर आज़म के मौजूदा दौरे सऊदी अरब को किस तरह से देखते हैं आप? क्या कुछ अरसा कबल जो दोनों ममालिक के दरमियान सर्द महरी पैदा हुई थी और जो खिंचाव हम देख रहे थे, GCC में कुछ हमें ब्लॉकेड नज़र आया था, क्या वो अब ख़त्म हो गया? ये एक अहम पेशरफ्त है। उसकी वजह यह है कि जब से यमन का वाक़या पेश आया है, जिसमें पाकिस्तान ने कहा था कि वो न्यूट्रल रहेगा और वो नहीं हिस्सा लेगा, तो हालात में यूएई के साथ तो बहुत ज़्यादा और सऊदी अरब के भी एक हद तक काफ़ी जो रिलेशनशिप है उसमें वो गर्मी नहीं, अगर सर्द महरी नहीं तो गर्मी नहीं रही थी। उसके बाद ये हुआ कि प्राइम मिनिस्टर भी गए और क्राउन प्रिंस यहाँ आए। बहुत अच्छी विजिट थी। आपको याद होगा उन्होंने $20 बिलियन की इन्वेस्टमेंट भी की, का वादा किया, MOU साइन किए, और साथ उन्होंने ये कहा कि मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, कुछ प्राइम मिनिस्टर से बात की, रिगार्ड मी एज पाकिस्तान एम्बेसडर इन सऊदी अरेबिया, यानी कि उनका मैं आपका सफीर हूँ, आपको किसी सफीर की जरूरत नहीं है सऊदी अरब में। अब इससे ज्यादा वार्म तो नहीं हो सकते थे। बहरहाल उसके बाद मैं समझता हूँ कुछ फ्लिप फ्लॉप्स हुए पाकिस्तान की तरफ भी, और फ्लिप फ्लॉप वो वाजे हैं। अब क्या उसका मैं घड़ी घड़ी जिक्र करूँ, वो जो मलेशिया में जो समिट हुई और वगैरह वगैरह, और कुछ हमारे बयानात यहाँ से आए, उसकी वजह यह है कि देखें, फॉरेन पॉलिसी में हो इन पर्टिकुलर, वैसे भी हमें अपनी मईशत का ख्याल रखना चाहिए। हमारे कोई 3-3.5 मिलियन बंदे जो हैं सऊदी अरब और यूएई में हैं, और इसलिए जो पाकिस्तान, अगले दिन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने खुद कहा है कि जो हमारा जो एक्सटर्नल डेफिसिट है वो यही लोग पूरा करते हैं, हमारी एक्सपोर्ट्स तो नहीं पूरा करती जी, यही लोग पूरा कर रहे हैं। और फिर नंबर 2, जो हमारी रिलेशनशिप थी इनके साथ, खासतौर पर सऊदी अरब के साथ, वो जो थी वो एक डिफेंस कोऑपरेशन जो हमारी कई दहाइयों पे मुहित है, वो सारी चीज़ें कसूरी साहब, इससे मुतालिक मैं आपसे बात करूंगी, लेकिन चूंकि आप खारिजा उमूर के माहिर हैं, डिप्लोमेटिक रिलेशंस हम देखते हैं कि बड़े नाजुक होते हैं। बाज़ औक़ात आपस में जो दुश्मन ममालिक होते हैं वो आपके दोस्त हो सकते हैं, तो इनको किस तरह से हैंडल किया जाता है, किस तरह से बैलेंस किया जाता है, और क्या आप देखते हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है वो इस सिलसिले में अपना किरदार सही तौर पर अदा कर रही है? देखिए, आपने मुझसे पहला सवाल पूछा कि किस तरह हैंडल किए जाते हैं। फॉरेन पॉलिसी में कोई आपकी ख्वाहिशात जो हैं उनको ट्रांसलेट नहीं किया जाता इस तरह। वो होता है नेशनल इंटरेस्ट पे बेस्ड। आप किस चीज़ पे खुश हैं, ना खुश हैं, वो तो दूसरी बात है। नेशनल एस्पिरेशंस एक तरफ है, नेशनल इंटरेस्ट भी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। एस्पिरेशंस का ख्याल रखा जाता है। इंटरेस्ट का जहाँ तक ताल्लुक है वो पैरामाउंट है। अगर आपको पता है कि आपका इतना बड़ा डेफिसिट है और वो पूरा होना ही नहीं है, जब तक आप कुछ दोस्त ममालिक आपकी मदद नहीं करेंगे, नहीं तो आपको IMF की जो है मुश्किलात बर्दाश्त करनी पड़ेंगी जो पाकिस्तानी कौम कर रही है। अगर वो इन्वेस्टमेंट हो गई होती सऊदी अरब की पाकिस्तान में, तो शायद हालात जो है निस्बतन बेहतर होते। तो मैं समझता हूँ कि उनको अगर आप मद्देनजर रखें, तो उसमें सवाल यह है कि जो पाकिस्तान को मसलन मैं मुझसे को एडवाइस लेता तो मैं कहता कि भाई ये करें कि अगर आपको नेचुरली हमें पाकिस्तानी आवाम को और हर एक को फॉरेन ऑफिस में इस बात का दर्द था, दुख था कि जब कश्मीर में जुल्म हो रहा था तो हम चाहते थे कि खास तौर पर सऊदी अरब, जहाँ के मुस्लिम उम्मा का मरकज है और वहाँ के जो बादशाह हैं खादिमुल हरमैन शरीफैन, उनका एक खास मकाम है, तो चाहिए ये था कि ये जो चीजें हमने कुछ पब्लिकली कही हैं ये प्राइवेटली कही जा सकती थी, उसका ज्यादा असर होता। और मैं समझता हूँ पब्लिक करके हमें नुकसान हुआ है। बहरहाल यमन में हमारा फैसला 100% ठीक था, हमने फौजें नहीं भेजी, लेकिन हमें आदत है, हम बातें बहुत ज्यादा करते हैं। और मैं सिर्फ हुकूमत की बात नहीं कर रहा, बढ़ चढ़ कर जो पार्टी हो वो उसमें नंबर लगाती है। अव्वल तो मैं नहीं समझता कि इसको पार्लियामेंट में यमन वाले इशू को जाना चाहिए था,
یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے, گورنمنٹ اپنے ذمہ لے کہ جی جو فیصلہ کرنا ہے کرے, اور نیچرلی اپوزیشن لیڈرز کو بریف کرے اور ان کو ون اوور کرے, اور میڈیا کو پرائیویٹلی بریف کرے اگر اوپنلی نہیں بھی کر سکتے. لیکن ہم نے جو کہا ہم نے کیا تو جواب یہ آیا کہ یو اے ای نے نریندر مودی کو پہلی مرتبہ اجازت دی ایک پبلک میٹنگ کرنے کی دبئی میں, جس میں 50-60 ہزار انڈینز آ گئے. تو انہوں نے کہا اچھا بھائی آپ کریں گے تو ہم بھی یہ کر سکتے ہیں. تو اس لیے وہ ہم کہتے ہیں کہ فورن پالیسی میں بہت پھوک پہ آگے چلنا پڑتا ہے, اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے شاید نہیں کیا. صحیح. قصوری صاحب, پاکستان کا بڑا سٹرونگ موقف رہا ہے کشمیر کے معاملے پر کہ مسلم دنیا جو ہے اس کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے تھا, اور پاکستان یہ ایکسپیکٹ بھی کر رہا تھا سعودی عرب سے اور OIC سے کہ وہ کوئی اس معاملے میں دلچسپی لیں گے. مگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری یہ امید برابر نہیں ہوئی. اس کی آپ کے نزدیک کیا وجہ تھی؟ اس کی دیکھیے, آپ نے ابھی کہا نا مسلم امہ کا, ہمیں تو یہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پہ بنا ہے, اور اسرائیل دنیا کا واحد ملک ہے جو یہودی ہونے کی بنیاد پر بنا. تو پاکستان کی ایک خاص خواہش ہمیشہ رہی ہے مسلم امہ سے, لیکن ہمیں ریئلسٹک ہونا چاہیے. مسلمان سے جتنے لڑے ہیں پچھلے دنوں میں, شیعہ سنی تو چھوڑ دیں, ایران عراق جنگ, اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں جتنا خون بہا مسلمانوں نے ایک دوسرے کا کیا ہے ساری مسلم دنیا میں, چاہے وہ مذہب کے نام پہ ہو یا کسی نام پہ ہو. تو یہ ٹھیک ہے کہ ہم چاہتے تو یہ ہیں ان کو پاکستانی, جیسے میں نے کہا واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پہ بنا ہے, لیکن زمینی حقیقت یہ ہے کہ اسٹیٹ انٹرسٹ, نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ ڈومیننس کرتا ہے تمام ملکوں میں. میں وہ کئی ایسی چیزیں میں نہیں ایگزامپل دینا چاہتا, باوجود ہم بھی اپنا نیشنل انٹرسٹ دیکھتے ہیں. تو ہمیں اگر یہ خیال تھا کہ ہندوستان کے ساتھ کی بہت زیادہ انویسٹمنٹ بھی, تجارت بھی سعودی عرب اور UAE کے ساتھ ہے, تو یہ ایک حقیقت ہے. لیکن ہم کو یہ بھی یاد کرنا چاہیے, ہماری بھی یہ حقیقت ہے کہ ہمارے بھی 3-4 ملین, اگر آپ باقی بھی گلف ممالک کر لیں تو 3.5 ملین ہو جائے گا, 3 ملین سے زیادہ ہی ہوں گے. ہمارے بھی تو بندے بیٹھے ہیں نا. انڈیا انویسٹمنٹ بھی وہاں کر رہا ہے. انڈیا کی معیشت ہم سے بہت بڑی ہے. اب مجھے نہیں پتا کتنی بڑی رہے گی, یہ جو کورونا وائرس ہم سے تو پھر بھی بہت بڑی رہے گی, لیکن کیا ان کی جو اٹریکٹیونیس تھی ایز این انویسٹمنٹ اپرچونٹی وہ کتنی رہے گی؟ اگر ابھی نہ ہوئی تو حالات ٹھیک ہوں گے تو انڈیا بہرحال آپ سے کئی گنا بڑا ہے. تو ہمیں یہ ریئلائز کرنا چاہیے تھا, اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہمیں کرنا تھا ہم اپنا نیشنل انٹرسٹ دیکھتے. ہم نے تو وہ کیا جس میں ہندوستان کو, اس میں پورا ہندوستان نے فائدہ اٹھایا. جس طرح خلیج بڑی, سعودی عرب اور پاکستان میں آپ نے دیکھا انہوں نے رش کیا اپنے ملٹری چیف کو, UAE بھی بھیج دیا, سعودی عرب بھی بھیج دیا, وہ تو طاق میں تھے. اس سے میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر نے بڑا صحیح فیصلہ کیا ہے, اور آرمی نے, اب جو آرمی چیف بھی گئے ہیں, پرائم منسٹر بھی گئے ہیں, کہ وہ جو ماضی کی بات ہے کیونکہ ہم مجھ سے پوچھ رہی ہیں, اسے سبق حاصل کرنا چاہیے, اس لیے میں اس کا ذکر کر رہا ہوں. میں ان لوگوں میں جو مستقبل کی طرف دیکھتا ہوں, میں بہت خوش ہوں یہ جو انیشیٹو لیا گیا ہے. اور اب میری خواہش ہے کہ پرائم منسٹر اور ملٹری چیف تو بس پردہ ہی بات کر رہے ہوں گے, انہوں 2 دن پہلے گئے ہیں, انہوں نے ضرور کی ہوگی. پرائم منسٹر کو پورا زور لگانا چاہیے کہ جو سعودی عرب نے وعدہ کیا تھا انویسٹمنٹ کا, اس کو وہ لے کے آئے. میں سمجھتا ہوں حالات پہلے سے اس لیے بہتر ہیں کہ جب تک پریزیڈنٹ بائیڈن آئے ہیں وہ کافی کولڈ شولڈر کر رہے ہیں سعودی عرب کو. اور آپ نے دیکھا خاص طور پہ کراؤن پرنس محمد بن سلمان کو, انہوں نے تو ان سے ٹیلی فون پہ بھی نہیں بات کی, انہوں نے ان کے والد کنگ عبداللہ, کنگ سلمان سے انہوں نے بات کی ہے, اور وہ ہیومن رائٹس سے بڑا سٹرونگ ایشو. اچھا قصوری صاحب, میں کشمیر کے معاملے پہ ذرا دوبارہ واپس آؤں گی. کیا ہم سعودی عرب سے کشمیر کے معاملے پر کوئی توقع رکھ سکتے ہیں, اور سعودی عرب جو ہے وہ کیا کردار ادا کر سکتا ہے اپنا اس میں؟ دیکھیے, سعودی عرب سے نے بہت کردار ادا کیا ہے. کشمیر کانٹیکٹ گروپ میں سعودی عرب ہے اور ترکی ہے. جب ان کے حالات آپس میں بھی اچھے نہ ہو, یہ 2 ہیں. اس کے علاوہ 2 ملک اور ہیں, کبھی سینیگال ہوتا ہے, کبھی اور ہوتا ہے.
تو پوائنٹ یہ کانٹیکٹ گروپ میں کشمیر میں ہیں, یہ ریزولوشن پاس کرتے ہیں کانٹیکٹ گروپ. ہم جو توقع کر رہے تھے وہ یہ کر رہے تھے کہ یہ جو ہے کال کریں OIC کی فورن منسٹرز میٹنگ. میں کم از کم ان لوگوں میں ہوں کہ پہلے میں اندازہ لگاتا یہ بات پبلک کرنے سے کہ اس کے چانسز کیا ہیں. یہ ایسے ہی ہیں کہ آپ کو کوئی کہے کہ جی ہیومن رائٹس کاؤنسل میں آپ انڈیا کے خلاف ووٹ کریں, کون پاکستانی نہیں چاہے گا کہ ریزولوشن موو ہو, لیکن عقل مند آدمی پہلے کیلکولیٹ کرے گا کہ آپ وہ ووٹ پاس کرا سکتے ہیں. اس سے اگر